मोहतरम दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। अल्लाह आपको सलामत रखे, खुश रखे, आबाद रखे। प्यारे दोस्तों, रात को अचानक बार बार आँख क्यों खुलती है? अगर आपके साथ भी ऐसा होता है तो हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की ये खुशखबरी ज़रूर सुन लें। और साथ में ये भी बताऊंगा कि साइंस भी ये बातें जानकर क्यों हैरान है। प्यारे अजीज़ों, बहुत से लोग शिकायत करते हैं कि हम अच्छी तरह सो नहीं पाते और रात को बार बार आंखें खुलती हैं, और इसकी वजह से हमारी नींद में खलल पड़ता है। हम में से शायद ही कोई ऐसा हो जिसकी आंख रात को ना खुलती हो, किसी परेशानी से या परेशानी की वजह से। और कभी रात को करवट बदलने पर आंख खुल जाती है, या कभी बुरा ख्वाब देखने के बाद अचानक झटके से आंख खुल जाती है। प्यारे अजीजों, लेकिन क्या आपने कभी इस चीज़ का मुशाहिदा किया है कि रात के 3 से 5 बजे के दरमियान हमारी आंख अमूमन खुल जाती है और इसी वक्त हम अचानक बेदार हो गए? यकीनन बहुत से लोगों के साथ ऐसा होगा, लेकिन हमने शायद इस पर गौर नहीं किया। ऐसा क्यों होता है? तो आज मैं आपको बताऊंगा कि ऐसा क्यों होता है। इस वक्त तुम्हें कौन जगाएगा? रात के इस खास वक्त में वो कौन सी जगह है जो आपको बुलाती है? आपको बार बार कौन जगा रहा है? आज मैं आपको इसका रीज़न बताता हूँ। पहले इस्लाम और फिर साइंस की रो से तवज्जो फरमाएं। इस्लाम के मुताबिक रात को अचानक आपकी आंखें क्यों खुल जाती हैं? वजह इतनी खूबसूरत है कि आप बगैर मदद के सुबहान अल्लाह ज़रूर कहेंगे। प्यारे अजीज़ों, दुनिया के हर अमीर गरीब, अच्छे और बुरे को कुदरत के कवानीन के तहत किसी न किसी किस्म के दुख, तकलीफ और मसाइल का सामना करना पड़ता है। और ये दुनिया परेशानियों की अमाज़गाह है। कुछ लोग अपने बच्चों की नाफरमानी की वजह से परेशान होते हैं, तो कुछ अपने माल के ज़ाया होने से गमगीन होते हैं, और कुछ लोग औलाद ना होने के गम में मुब्तला होते हैं। यानी इंसान किसी परेशानी या परेशानी की सोच में ही सो जाता है, और इन जहनी मसाइल की वजह से रात को बार बार आँख खुलती रहती है। लेकिन अमूमन ऐसा होता है कि हमारी आँख रात के एक ख़ास वक्त यानी रात के 3 से या 5 बजे के दरमियान खुलती है, और गर्मियों में ये लोगों के साथ ज़्यादा होता है। लेकिन आपने कभी गौर नहीं किया होगा कि ऐसा क्यों होता है। तो आइए आपको बताता हूँ हदीस शरीफ की रोशनी में ऐसा क्यों होता है। प्यारे अजीज़ों, इसके बाद फिर मैं आपको बताऊँगा जदीद साइंस की रोशनी में कि अगर आपके साथ दोबारा ऐसा होता है तो आपको फौरी तौर पर क्या करना चाहिए, जिससे आपको ज़िंदगी की तमाम खुशियाँ मिल जाएंगी। प्यारे दोस्तों, ये कई बीमारियों की अलामत नहीं है कि तुम समझो कि शायद मैं किसी बीमारी में मुब्तला हूँ, कि मेरी आँख बार बार एक ख़ास वक्त में खुल रही है, बल्कि ये खुश नसीबी की अलामत है। और अगर आपके साथ ऐसा हो जाए तो परेशान होने की बजाय अपने रब का शुक्र अदा करना चाहिए, क्योंकि इस वक्त आपका खालिक अल्लाह आपको बुलाता है। प्यारे अजीज़ों, ये रहमत के फरिश्ते हैं जो आपको बार बार नींद से जगाते हैं। अल्लाह रात को अपने बंदों से ज़्यादा करीब होता है ताकि वो उनके लिए तौबा और रहमत के दरवाजे पूरी तरह खोल दे। हदीस शरीफ सुनिए। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हमारा रब हर रात आसमान पर उतरता है, और जब रात का आखिरी हिस्सा बाकी रह जाता है तो वो आवाज़ देता है, जो मुझसे दुआ करेगा मैं उसकी दुआ कबूल करूँगा, और जो मुझसे मांगेगा मैं उसे वही दूंगा। जो वो चाहेगा मुझसे और कौन माफ़ी मांग सकता है, तो मैं उसे माफ़ कर दूंगा। इसी तरह एक और हदीस मुबारका है जो हज़रत अबू सईद खुदरी और हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा से मरवी है कि अल्लाह तबारक व तआला बुलाता है कि कोई माफ़ी मांगने वाला है, जो मुझसे दुआ करेगा मैं उसकी दुआ कबूल करूँगा, जो मुझसे मांगेगा मैं उसे वही दूंगा, जो वो चाहेगा मुझसे और कौन माफ़ी मांग सकता है, तो मैं उसे माफ़ कर दूंगा, और जो नमाज पढ़ता है मैं उसकी दुआ फजर के तुलू होने तक कबूल करता हूँ। इन दोनों हदीस को बयान करने का मकसद आपको इसी कीमती वक्त की अहमियत से आगाह करना है। ये वक्त कितना अहम है
کتنا مقدس وقت ہوتا ہے جب ہمارا خالق، ہمارا رب ہمیں مانگنے کے لیے بلاتا ہے۔ اس وقت تم مجھ سے جو بھی مانگو گے میں تمہیں سب کچھ دوں گا۔ اس لیے اگر آپ کی 3 سے 5 بجے کے درمیان آنکھ کھلے تو فوراً اٹھو اور حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ان احکامات پر عمل کریں۔ پیارے عزیزوں، میں آپ کو ان احکامات کا سائنسی فائدہ بھی بتاؤں گا، کیونکہ آج کے دور میں لوگ ہر چیز کی سائنسی وجوہات تلاش کرنے کی کوشش کرتے ہیں، تو وہ سائنسی وجہ بھی بتاتا ہوں، اور اللہ سے دعا کریں تاکہ وہ ان کی رہنمائی کرے اور انہیں سیدھا راستہ دکھائے۔ سیدنا عبیدہ بن سامت رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا، جو شخص رات کو جاگ کر دعا کرے کہ یہ اللہ اس کی مغفرت فرما دے تو اس کی دعا قبول کی جاتی ہے۔ اگر وضو کر کے نماز پڑھے تو دعا زیادہ قبول ہوگی۔ یہاں نماز سے مراد تہجد کی نماز ہے۔ حضرت سیدنا ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دوسری حدیث سننے کے بعد روایت کی، میں نے رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا ہے کہ جب تم میں سے کوئی ایسا خواب دیکھے جو اسے پسند ہو تو اللہ کا شکر ادا کریں اور اس کی وضاحت بھی کریں، اور اگر کوئی اور چیز دیکھیں جو اسے ناپسند ہو تو وہ شیطان کی طرف سے ہے۔ اس کا ذکر کسی سے نہ کرو اور اس کے شر سے پناہ مانگو، اس لیے وہ اسے نقصان نہیں پہنچائے گا۔ اکثر دوست بڑے بڑے خواب سناتے ہیں اور وجاہتیں مانگ رہے ہوتے ہیں، اس لیے یاد رکھیں کہ بڑے خوابوں کی تعبیر نہ پوچھنا ہی بہتر ہے۔ اور اگر اچانک رات کو آنکھ کھل جائے تو حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ان ہدایت پر ضرور عمل کریں۔ اپنے رب سے اپنے لیے مانگو، جو چاہو مانگ لو۔ قلبی سکون کی دعا مانگ لو، رزق کے لیے دعا مانگ لو، شادی کے لیے دعا مانگ لو، حج کی دعا مانگ لو، اولاد کے لیے دعا مانگ لو۔ ہر جائز دعا اس وقت قبول ہوگی۔ اگر آپ بستر سے اٹھنے میں دیر نہ کریں تو پہلی حدیث مبارکہ پر عمل کریں اور 2 سے 5 منٹ تک یہ دعا ضرور کریں، اے اللہ مجھ پر رحم فرما، اور اس مقدس اور بخشنے والے لمحات سے فائدہ اٹھائیں۔ اس وقت آپ کو بار بار بلایا جاتا ہے، اے انسان، جس مقصد کے لیے تجھے پیدا کیا گیا ہے اسے پہچانے اور اسے انجام دے۔ پیارے عزیزو، قرآن پاک کی ایک سورت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے مومن بندوں کی یہ صفت بیان فرمائی ہے، رات کو تھوڑا سو گئے اور رات کے آخر میں استغفار کیا کرتے ہیں۔ پیارے عزیزو، ہر چیز کی پیدائش اور افجائش کا ایک خاص موسم ہوتا ہے۔ بہار کے موسم میں ہریالی اور خوبصورتی زیادہ نظر آتی ہے، اور اسی طرح رات کے 3 سے 5 بجے کے درمیان روحانی دنیا کی بہار کا موسم ہوتا ہے۔ یہ رحمت کا وقت ہوتا ہے اور اللہ چاہتا ہے کہ آپ اپنی نیند سے بیدار ہو جائیں اور اپنے رب سے اپنے خواہشات کا اظہار کریں۔ اس وقت رب کائنات جل شانہ کے تمام خزانے بانٹنے کے لیے بےتاب ہے۔ اب سائنس کے مطابق ہماری رات کے وقت اچانک نیند سے آنکھ کیوں کھل جاتی ہے؟ اس لمحے کی فضیلت کو نہ صرف اسلام نے بلکہ سائنس نظریات نے بھی بیان کیا ہے۔ پیارے عزیزوں، اور سائنسدانوں نے کافی تحقیقات کے بعد لوگوں کو اس سے آگاہ کیا ہے کہ صبح سویرے اٹھنے کے بعد سب سے پہلا کام نماز پڑھنا ہے، اور جدید سائنس یہ بھی کہتی ہے کہ نماز بہترین ورزش ہے۔ اس کے ہر رکن کے الگ الگ فوائد ہیں۔ نماز سے جسم کی تمام بیماریاں دور ہوتی ہیں، اس لیے 1400 سال پہلے ہی رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے جو علم دیا تھا، آج سائنسدان اربوں روپے خرچ کر کے اسے سچ ثابت کرنے میں لگے ہوئے ہیں۔ اس لیے اگر آپ اس وقت بیدار نہ ہوں اور اللہ کی پکار پر سوئے رہیں تو آپ ان تمام نعمتوں کو ضائع کر رہے ہیں۔ سونے کے دوران اس وقت آنکھ کھل جائے تو ضرور اٹھیں، وضو کرو تاکہ اچھی طرح جاگ جاؤ اور پاک ہو جاؤ، اور چند رکعت نماز پڑھیں۔ پیارے عزیزوں، یاد رہے کیونکہ نماز میں سجدہ اللہ کی عبادت کے لیے مومن کے لیے بہترین مقام ہے، اور یہ دعا کا بہترین موقع ہے۔ اور جیسا بھی ہو، ایک مومن کے لیے اپنے رب کے سامنے آنے کا انتخاب کریں۔ اس عمل سے اللہ اپنے قرب کا شرف بخشتا ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بندہ سجدہ کی حالت میں اللہ کے سب سے زیادہ قریب ہوتا ہے۔ بس اس موقع پر
خوب دعا کریں اور اللہ کے قریب ہو جاؤ۔ پیارے عزیزوں، امید کرتا ہوں ویڈیو پسند آیا ہوگا۔ ویڈیو پسند آئے تو آگے اپنے دوستوں رشتہ داروں میں شیئر ضرور کریے گا اور چینل کو سبسکرائب بھی کر دیجیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔